نے دوبارہ اس کو ایک اور نصیحت فرمائی، ثم قال لولا دخلت الجنة قلت ما شاء الله لا قوة الا بالله ان ترني انا اقل منك بالا وولدا وهذا تعزيز وحسن الله ذلك. دیکھا کہ اللہ کے بندے جب تم اپنے باغوں میں داخل ہوتے تو نہیں کہا ما شاء اللہ. ویسے قاعدہ ہے کہ اگر آدمی کسی چیز کو بھی ماشاء اللہ کہہ دے پھر نظر بد نہیں لگتی، اس کو نقصان نہیں ہوتا. تو اس نے کہا کہ جب تم اللہ جب بد کا ہی نہ دخلتا تمہیں تمہارے باغ بڑے پسند آئے تو تم اللہ کا شکر کرتے. حمد اللہ بھی کہ اللہ نے تمہیں مال بھی دیا، اولاد بھی دی، باغات بھی دیے. فقل تماشا اللہ لا قوت الا باللہ کہ جو چاہے اللہ وہی ہوتا ہے، اس کے سوا کسی کی طاقت نہیں. پر یاد قال بعض السلف من اعجب شيء من حاله او ماله او ولده فليقل ما شاء الله لا قوت الا باللہ. ہر بندے کو اپنے مال ہے، مثلا کسی کو جانور اچھا لگتا ہے، گھوڑی اچھی لگی، بیٹا اچھا، اولاد اچھی لگ گئی، فوراً کہے ما شاء اللہ، ورنہ اپنی بھی نظر لگ جاتی ہے آدمی. یہ ضروری نہیں ہے کہ نظر دشمن کی لگتی ہے، نظر اپنی بھی لگ سکتی ہے، نظر ماں باپ کی بھی لگ سکتی ہے. اس لیے فوراً کہنا چاہیے ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ. فہذا ماخوذ من هذه الآية الكریمة فقد روى في حدیث المال مرفوع رجل حافظ ابو يعلى المسلی في مسنده حدثنا جلال بن مخلد قال حدثنا جلال بن مخلد قال نعم بن یونس قال حدثنا عیسیٰ ابن عون قال حدثنا عبد الملک بن زرارة عن انس رضی اللہ عنہ قال قال رسول الله ما انعم الله على عبد نعمه من اهل ومال وولد. اللہ نے یہ بندوں پہ نعمت کی ہے، مال ہے، اہل ہے، اولاد. فیقول ما شاء الله لا قوه الا بالله. اگر یہ کہہ دے تو ماں سوا موت کے اور کوئی آفت نہیں آئے گی. وکان یتاول بهذه هذه رائے و حدیث کو ما شاء الله قوه الا بالله. قال حافظ بن فضل صاحب عبد الملک بن زراد اسی حدیث. قال الامام احمد حدثنا ابو محمد جعفر قالنا شعبت حجاج قالنا شعبت ناصر بن عبد الله بن مولى ابي رحم عن نبي هريره رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال ادلك على كنز من كنوز الجنه لا قوه الا بالله. یہ جنت کے خزانوں میں سے خزانہ. تفرد به احمد وقد ثبت به صحيح النبي موسى قال ولا ادلك على كنز من كنوز الجنه لا حول ولا قوة الا باللہ. یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ، بڑا عظیم کلمہ ہے. بس شرط یہ ہے کہ آدمی یقین کے ساتھ پڑھے. ایک صحابی حضور کی خدمت میں آئے، انہوں نے آگے عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا بیٹا مال لے کے بیر جنگل میں گیا تھا تو دشمنوں نے اس کو پکڑ لیا، وہ سارا مال بھی لے گئے اور میرے بیٹے کو بھی قید کر کے لے گئے. آپ مہربانی فرمائیں، دعا فرمائیں، میرا بیٹا کسی طرح واپس آ جائے، بات تو چلو اللہ پھر اور مل جائے. حضور نے فرمایا تم بس یہی کلمہ پڑھو، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ. بعض روایات میں پورا بھی ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. بعض روایات میں یہ بھی ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، لا من جاء ولا من جاء منه الا الیہ. اسی طرح بعض روایات بھی ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، لا من جاء ولا من جاء منك الا الیہ. تو بہرحال جو بھی جس کو آتا ہے، جس کے لیے جو بھی آسان ہو، اگر وہ یقین کامل کے ساتھ پڑھے. اس صحابی نے پڑھنا شروع کیا، چند راتیں گزری کہ آدھی رات کو دروازہ کھٹکا، وہ بیچارہ گھبرا کے باہر گیا، دیکھا آگے اس کا بیٹا کھڑا ہوا ہے. او ماشاء اللہ، پھر باپ کو کتنا خوشی ہوگی جس کا گم شدہ بیٹا واپس آ جائے. آج ان سے پوچھے نا جن کے بیٹوں کو اٹھا لیا جاتا ہے، گم کر دیا جاتا ہے، بتانے کے لیے بھی کوئی تیار نہیں کہ تمہارا بیٹا کہاں. حالانکہ یہ عجیب دنیا کا قانون، بھی کوئی قاتل ہے، کوئی ڈاکو ہے، مجرم ہے، جرم بتاؤ، یہ تو بتاؤ نا کہ بندہ کہاں ہے. بہرحال جب اس نے دیکھا بڑا خوش ہو، اس نے کہا ابا جان سے میں اکیلا نہیں آیا، میں دشمنوں کا 40 اونٹ بھی بھگا کے لے آیا. وہ تو میرے 4 اونٹ پکڑ گئے تھے،
میں ان کا 40 اونٹوں کا پورا ایک ریوڑ لے آیا. تو بڑے خوش ہوئے, انہوں نے مال کو بھی بند کیا. صبح ان کو لے کے حضور پاک کی خدمت پہنچا کہ آقا آپ نے جو فرمایا تھا میں نے پڑھا ہے, یہ تو ان کے 40 اونٹ بھی لے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, مال غنیمت ہے, کافروں کا مال ہے, کوئی بات نہیں, کھاؤ پیو مزے کرو عیش کرو. تو یہ ایک ایسا کلمہ ہے, لیکن مصیبت یہ ہوتی ہے کہ ہمارا ایک تو یقین نہیں ہوتا. دو دن پڑھا, تین, او یار مولوی صاحب نے وظیفہ بتایا تھا, پڑھا تو ہے, فائدہ تو کوئی نہیں ہوا. بھائی اللہ کی مرضی پر ہوتا ہے. اللہ انبیاء کی بھی سالوں کے بعد دعا سنتے ہیں. اب دیکھیں نا, یوسف علیہ السلام 7 سال کے بچے تھے جب بچھڑے ہیں ابے سے, پھر ملے کب ہے جب بادشاہ بن گئے 60 سال کی عمر ہوگی. اتنا عرصہ والد حضرت یعقوب روتے رہے, اسف علی یوسف, اور مانگنے والا بھی پیغمبر, جدا ہونے والا بھی پیغمبر, رونے والا بھی اللہ کا نبی ہے. اللہ کی مرضی ہے وہ جلدی سن لے, دیر سے سن لے, لیکن یہ نہیں ہوتا کہ فائدہ نہ ہو. ہر حال میں فائدہ ہو, جو تم چاہتے ہو وہ نہیں ہوگا, لیکن اللہ اور کسی مصیبت کو ٹال دیتے. اس لیے بالکل پورے یقین اور ایقان کے ساتھ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. علماء نے لکھا ہے کہ اگر خدا خواستہ کوئی قید ہے یا مشکل ہے یا مصیبت ہے تو کم از کم 1000 دفعہ یہ کلمہ مبارک پڑھا جائے, لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, لا ملجا ولا منجا منك الا الیہ. فقال الامام احمد بن ابو بکر بن عیسیٰ قال ابو عوان ابی بلغن ابو المہمون قال ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال لی رسول اللہ یا ابا حریرہ لا ادلک علی کنز من کنوز الجنہ تحت العرش. اس میں یہ بھی ہے کہ وہ جنت کے خزانے اور خزانہ بھی وہ جو عرش کے نیچے ہے. قال قلت فداک ابی و امی, میں نے عرض کیا حضور میرے ماں باپ آپ پہ قربان ضرور بتلائیں. آپ نے فرمایا ان تقول لا قوت الا باللہ, قال بغواز من حقاف اللہ اسلم عبدی واستسلم. جب بندہ یہ کہتا ہے تو اللہ فرماتے ہیں اچھا میرے بندے نے مان بھی لیا اور اپنے آپ کو میرے حوالے کر دیا, کیونکہ میرے سوا کوئی کچھ نہیں کر سکتا. قال وقلت لي, ہم نے کہا امر قلت لي ابی ہریرہ لا حول ولا قوت الا باللہ, فقال لا انها فی سورۃ الکہف ولولا اذ دخلت جنتك قلت ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ. فقال سامی یدر خیمی ندکا فی اللہ فی صلیہ ای علی جنب دنیا اللہ زندن اللہ تبیرد یزبان السماء. اس بندے نے کہا اللہ کے بندے دیکھو میں ایمان والا ہوں, مجھے یقین ہے اللہ مجھے آخرت میں جنت دے گے, اور یہ بھی مجھے یقین ہے کہ تمہاری نافرمانی کی وجہ سے کوئی عذاب نہ آ جائے تمہارے اس باغات میں. ایسا عذاب آئے گا کہ کچھ بھی نہیں بچے گا, جس کے بارے میں تم کہتے ہو نا کہ یہ کبھی ختم نہیں ہوگا, یہ ان کا وجود نہیں ملے گا.